बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहले हना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से गुजारिश है जो हमारे चैनल पे अभी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। इमरान खान और नवाज़ शरीफ एक साथ, सरदार लतीफ़ खोसा का बड़ा इंकिशाफ, अली मोहम्मद खान का रिहाई के बाद बड़ा तगड़ा बयान, मुनसिफ बना ज़ालिम, इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात करते हैं जब बंदे को कहीं बाहर से मार पड़े तो अपने घर जाता है, तो जब घर से ही आगे मार पड़े तो फिर वो कहाँ जाए। मेरी मिसाल कि अगर किसी पर कोई जुल्म करता है तो मज़लूम क्या करता है, वो अदालत के दरवाज़े पे जाके दस्तक देता है कि मुझे इंसाफ दिया जाए, मेरे साथ इंसाफ किया जाए, मुझ पे जुल्म हुआ है, मेरे साथ ज़्यादती हुई है। तो वो अपने लिए इंसाफ मांगने के लिए अदालत का दरवाज़ा जो है उसको दस्तक देता है। तो नाज़रीन इकराम, अगर मुनसिफ जो हैं, इंसाफ देने वाले, जिनके फ़र्ज़ में ये शामिल है कि वो हर मज़लूम की दादरसी करें, उसको इंसाफ दें, तो वो ही आगे से जुल्म के पहाड़ उस पर गिरा दें, तो फिर वो मज़लूम कहाँ जाए। नाज़रीन इकराम, एक दफ़ा नहीं हुआ, इससे कबल भी कई आपको वाक़यात इस तरह के देखने को मिल चुके हैं कि जो जज साहिबान हैं वो ख़ुद और उनकी ज़ौजा मोहतरमा बच्चियों पे जुल्म के पहाड़ गिराते हैं। इसी तरह एक वाक़या फिर हुआ कि जज साहब और उनकी ज़ौजा मोहतरमा ने एक बच्ची पर तशद्दुद कर के उसको लहू लहान कर दिया। अब कुछ ज़राए ये ख़बरें दे रहे थे, कल की ख़बरें गर्दिश कर रही थीं सोशल मीडिया पर कि उस बच्ची का इंतकाल हो गया है, लेकिन उसमें कोई सदाकत नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह वो बच्ची ठीक है, अभी तक तो ज़िंदा है, लेकिन उसकी हालत बहुत नाजुक है। उसके सर पे जो ज़ख़म हैं, जो चोटें आई थीं, उनमें अस्तग़फिरुल्लाह कीड़े पड़ चुके हुए हैं। तो नाज़रीन इकराम, ये किसी दरिंदे ने, किसी बदमाश ने उस बच्ची पर जुल्म नहीं किया, बल्कि पाकिस्तान के एक मुनसिफ, जो मुनसिफ की कुर्सी पे बैठे होते हैं लोगों को इंसाफ देने के लिए, उनके घर में उस बच्ची पर जुल्म का पहाड़ गिराया गया, उस बच्ची को लहू लहान किया गया। अब वह बच्ची किसके पास जाए, किससे इंसाफ की भीख मांगे। तो नाज़रीन इकराम, अपील तो मैं करता हूँ चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कि आप इसका सो मोटो एक्शन ले लें, एक नई रीत कायम कर जाएँ जाते जाते कि आपने अपने बरादरी के जज पर भी जो है वो भी सो मोटो एक्शन लिया और इंसाफ के कटहरे में खड़ा करें उस जज को जिसने बच्ची पर जुल्म और ज़्यादती की और उसको लहू लहान कर दिया। नाज़रीन इकराम, वैसे तो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सुनवाई जो है वो नहीं हुई। पीछे कुछ केस देखे हैं हमने, जिस तरह इलेक्शन पंजाब के पीके में, लेकिन वहाँ तो उनकी सुनवाई नहीं हुई। ये तो उनके घर का मामला है, यहाँ तो उनको चाहिए कि सो मोटो एक्शन लें और जाते जाते इन जज साहब को भी कुछ सज़ा देते जाएँ ताकि आइंदा गरीबों की बच्चियों पर जुल्म व ज़्यादती इस तरह ना की जाए जो इंसाफ देने वाले हैं उनके घरों में। तो नाज़रीन इकराम, अब बात करते हैं कुछ सियासत की। अली मोहम्मद खान, जो वफा का दूसरा नाम है, नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ वफा कर गया, जिसको तकरीबन 80 दिन जेल में रखा गया। उस पर क्या क्या बीती होगी। जो बड़े बड़े पुराने सियासतदान हैं, ये तो अली मोहम्मद ख़ान साहब कुछ पुराने ज़्यादा सियासतदान ही हैं, हालांकि उनको तो टिकट भी खान साहब ने बड़ी मुश्किलों के बाद दी थी। तो बड़े बड़े पुराने पापी थे, वो 2-3 दिन 4 दिन के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करने पे मजबूर हो गए। क्या है कि जेल में बहुत गर्मी होती है, वो कोठड़ी में हमें बंद कर देते हैं जी, हमारे पाँव से इस तरह हम खोल के लेट नहीं सके, गर्मी बहुत थी वगैरह वगैरह, एसी बंद कर दिए गए।
تو ناظرین اکرام اس مرد مجاہد نے 80 دن جیل میں گزار کر یہ بتا دیا کہ میں خان کا سچا اصلی اور نسلی سپاہی ہوں۔ اس نے کوئی پریس کانفرنس نہیں کی، اس پہ بھی بہت زیادہ اس طرح کی کوشش کی گئی جو بیکار ثابت ہوئی حکومت وقت کی۔ تو ناظرین اکرام 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ 4 دفعہ نہیں بلکہ 8 مرتبہ علی محمد خان صاحب کی ضمانت منظور ہوئی، لیکن اس امپورٹڈ حکومت نے آئے دن ان کو رہائی دینے کی بجائے ان پہ نئے کیس میں ان کی گرفتاری ڈال دی۔ وہ رہا ہوئے، اپنے گھر پہنچے تو انہوں نے ناظرین اکرام بڑا تگڑا اعلان کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ سب پاکستانی ہیں، سب محب وطن ہیں، کسی کی محبت پہ ہم جو ہے وہ انگلی نہیں اٹھا سکتے کہ وہ فلاں جو ہے پاکستان سے محبت نہیں کرتا۔ ہم سب پاکستانی، ہمیں مل جل کر آگے ملک پاکستان کی خاطر مل بیٹھ کر ہمیں فیصلے کرنے چاہیے۔ انہوں نے بڑا مثبت جواب دیا، مثبت بیان دیا کہ ہمیں سب کو مل کر ملک پاکستان کو یہ جو کرائسس چل رہے ہیں اس سے نکالنا چاہیے۔ تو ناظرین اکرام انہوں نے واضح یہ کہہ دیا کہ میں خان صاحب کے ساتھ کل بھی تھا، آج بھی ہوں، اور مستقبل میں بھی میں اپنے لیڈر سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ساتھ ہوں۔ اور جو کسی بھی ملک کے سابق وزیر اعظم پر اس طرح کے کیس کرنا، جھوٹے مقدمات کرنا، یہ ملک پاکستان کی پوری دنیا میں بدنامی کا باعث بنتا ہے۔ اس طرح اگر کسی وزیر اعظم کے ساتھ جھوٹے مقدموں میں اس کو گھسیٹنا۔ تو ناظرین اکرام اس نے بڑا مثبت اپنا بیان دیا کہ میں کل بھی خان صاحب کے ساتھ تھا، آج بھی ساتھ ہوں اور ساتھ ہی رہوں گا۔ ناظرین اکرام ایسے ہوتے ہیں وفادار ساتھی جو تشدد بھی برداشت کر لیتے ہیں، گرمی بھی برداشت کر لیتے ہیں، فرش پہ لیٹنا بھی برداشت کر لیتے ہیں، بغیر اے سی کے لیٹنا بھی برداشت کر لیتے ہیں، مچھر کاٹے پھر بھی برداشت کر لیتے ہیں، پریشر بھی برداشت کر لیتے ہیں، لیکن اپنے لیڈر کے ساتھ وفا کر جاتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام علی محمد خان صاحب، آپ کو علم ہے جب عدم اعتماد کی تحریک پیش ہوئی تھی خان صاحب کے خلاف تو تب بھی سارے پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی اہم رہنما تھے، ایم این ایز تھے، وہ پارلیمنٹ سے اٹھ کر چلے گئے تھے۔ تو علی محمد خان صاحب واحد تھے جو اکیلے بیٹھ کر انہوں نے اپنے لیڈر کا وہاں بیٹھ کے دفاع کیا تھا اور کہا تھا کہ عمران خان دوبارہ انہی سیٹوں پہ آئے گا وزیر اعظم بن کر۔ تو ناظرین اکرام جیل سے نکلتے انہوں نے اچھا پیغام دیا تمام جتنی بھی سیاسی پارٹیاں کہ بیٹھ کر ملک پاکستان کے لیے اکٹھے بیٹھ کر ملک پاکستان کو ان کرائسس سے نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو ناظرین اکرام ایسے ہوتے ہیں، ایک طرف پرویز ہٹک دیکھیں، عمران اسماعیل، علی زیدی صاحب جو اپنے آپ کو گولیاں مارتے تھے کہ گولی ادھر سے مار دو ادھر سے نکل جائے گا تو پھر میں عمران خان کو چھوڑوں گا، تو 2 منٹوں میں انہوں نے چھوڑا، پریس کانفرنس کی اور بھاگ گئے۔ تو علی محمد خان صاحب نے یہ بھی نہیں کہا کہ مجھے گولی مار دیں، سینے میں مار دیں یا پیشانی بھی مار دیں تب میں خان کو چھوڑوں گا، لیکن اس نے ثابت کر دیا کہ میں خان کا سچا نسلی اور اصلی سپاہی ہوں۔ تو ناظرین اکرام دوسری طرف رخ کرتے ہیں، سردار لطیف احمد کھوسہ صاحب جو ہیں، سردار لطیف کھوسہ صاحب جو سینیٹر تھے سابق پاکستان پیپلز پارٹی کے اور قانون دان ہیں سینئر، انہوں نے اے آر وائی کے پروگرام میں بڑا انکشاف کیا ہے۔ ان سے پوچھا گیا کہ نگران سیٹ اپ اس امپورٹڈ حکومت اس پی ڈی ایم کی مرضی کے مطابق، منشا کے مطابق بننے جا رہا ہے یا کہ نہیں۔ تو انہوں نے واضح جواب دیا کہ اس پی ڈی ایم حکومت کی مرضی کے مطابق جو نگران سیٹ اپ ہے وہ نہیں آئے گا۔ ناظرین اکرام پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں، انہوں نے واضح 2 ٹوک الفاظ میں کہا کہ جو نگران سیٹ اپ آنا ہے ملک پاکستان میں وہ اس پی ڈی ایم حکومت کی مرضی کا نہیں آئے گا، وہ کہیں اور سے آئے گا۔ پھر کیا ہوگا؟ پھر نواز شریف یہ کہے گا کہ یہ فیصلے واقعی کہیں اور سے ہو رہے ہیں۔ آگے انہوں نے مزیدار بات کہی، انہوں نے کہا کہ پھر نواز شریف بھی چیئرمین تحریک انصاف عمران خان صاحب کی طرح دوسرے لوگوں کے نام لے گا۔ جی ہاں ناظرین اکرام، یہ بڑا انکشاف انہوں نے کیا۔ ثابت یہ ہو رہا ہے کہ جو ریورس گیئر ہے نون لیگ کا وہ لگنے جا رہا ہے کہ ووٹ کو عزت دو سے شروع ہوا تھا جو ان کا بیانیہ، اور بوٹ کو عزت دو پر ختم ہوا تھا۔ اب دوبارہ چند دنوں بعد وہ ریورس گیئر لگنے والا ہے بقول سردار لطیف کھوسہ صاحب کے، کہ انہوں نے پھر کہنا ہے کہ یہ فیصلے کہیں اور سے ہو رہے ہیں، نگران حکومت کسی اور کی مرضی کے مطابق آئی ہے۔ پھر انہوں نے سابق وزیر اعظم چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب کی طرح انہوں نے دوسرے لوگوں کے نام لینا شروع ہو جانا ہے۔
تو ناظرین اکرام اب یہ نام کس کے لیں گے؟ اب تو سزا بھی منظور ہو چکی ہے، انہوں نے خود ترمیم کر دی ہوئی ہے کہ اگر آرمی کے خلاف پاک فوج کے خلاف کسی نے کوئی ایسی الزام تراشی کی تو اس کو 2 سال سزا ہوگی۔ تو بسم اللہ کریں، پھر دیکھتے ہیں کہ سزا ہوتی ہے ان کو یا نہیں ہوتی، کیونکہ سزا جو پاکستان میں قانون چاہ رہے ہیں وہ سب غریبوں کے لیے ہیں، امیروں کے لیے یا جو طاقتور ہیں ان کے لیے قانون علیحدہ ہوتے ہیں۔ یہی تو رونا ہے اس ملک پاکستان میں۔ تو ناظرین اکرام یہ معاملات چل رہے ہیں، انہوں نے باقاعدہ انکشاف کر دیا ہے۔ آپ یوں سمجھ سکتے ہیں، یوں کہہ سکتے ہیں کہ چند دنوں بعد عمران خان صاحب کے ساتھ ہوں گے نواز شریف صاحب، ایک ہی بیانیہ پھر نواز شریف صاحب کا ہوگا کہ یہ فیصلے کہیں اور سے ہوتے ہیں، فلاں فلاں کر رہا ہے فلاں فلاں۔ اب دیکھیں ان کے جو ہے علیحدگیاں ہونے والی ہیں، ان کی طلاقیں ہونے والی ہیں، پھر انہوں نے ایک دوسرے پر بھی الزام تراشی کرنی ہے اور اداروں پر بھی کرنی ہے کہ فلاں نے فلاں رول ادا کیا ہے۔ تو ناظرین اکرام یہ چل رہا ہے ملک پاکستان میں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی خیر فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی خیر فرمائے۔ دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔